السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملت ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے آج ایک پروگرام کنڈکٹ کیا گیا اردو گھر بھارپیٹ میں. جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے, لاسٹ دسمبر 24th 10th کلاس کے بچوں کے لیے ٹیلنٹ سرچ ایگزام کنڈکٹ کیا گیا تھا. یہ ایگزام ایم ایس اکیڈمی کی جانب سے ہندوستان کے تمام اسٹیٹس میں کنڈکٹ کیا گیا تھا, 175 سینٹرس میں, جس میں سے آدھونک سینٹر ہے. اس ایگزام میں کوالیفائی ہونے والے اسٹوڈنٹس کے لیے ایم ایس اکیڈمی کی جانب سے 2 سال انٹرمیڈیٹ کے ساتھ نیٹ, جے ای, کلیٹ اور سی اے فاؤنڈیشن کے ساتھ فری رکھا گیا تھا. ہمارے آدھونی کی جانب سے 10th کلاس کے اسٹوڈینٹس 55 اسٹوڈینٹس اس ایگزام میں حصہ لیے تھے, اور بڑی خوشی و مسرت کے ساتھ اس میڈیا کے ذریعے سے آدھونی کی عوام کو بتایا جا رہا ہے. آدھونی کے اندر ہمارے جعفر, محمد جعفر کی بیٹی محمد حمیرہ نے 301 رینک حاصل کیا ہے آؤٹ آف 22,000 اسٹوڈینٹس میں. میں مبارکباد دینا چاہوں گا ملت گروپ سے حمیرہ کو, اور اسی طرح سے جنہوں نے بھی اس کمپٹیشن میں حصہ لیا ہے ان لوگوں کو بھی. میں آدھونی کے تمام مسلمان اسٹوڈینٹس کے پیرنٹس سے میں درخواست کرتا ہوں, ملت کی جانب سے جو بھی ایگزامس کنڈکٹ کیے جائیں گے اور جو بھی ٹریننگس کیے جائیں گے, اس میں آپ کے بچوں کو پارٹیسپیٹ کرائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حمیرہ ہوں. آئی ایم حمیرہ, اسٹڈیگ ان 10th کلاس ان اکشراشری اسکول. And I think I'm very happy that Millet Scholarship, Millet Educational Society is looking forward for bringing Muslim children ahead. And I'm very thankful for them that they gave me this opportunity to show my talent, to express myself in talent search examination. And I want many societies to look forward for all of these things. And I'm very thankful to it. Thank you. میری بیٹی حمیرہ کے بارے میں تھوڑے دو باتیں بولنا چاہ رہا ہوں. پہلے جب بھی میں الیاس سر سے یہ ملت ایجوکیشن کے بارے میں سنا لاسٹ منتھ میں, تو وہ کہنے لگے کہ سر آپ کو کوئی معلوم ہے ہمارے مسلم بچوں کو یہ اطلاع دو کہ ایگزام کنڈکٹ کر رہے ہیں ایم ایس اکیڈمک والے, تو اس میں وہ حصہ لے اور اسکالرشپ کا ایگزام ہے, اس میں جو بھی بچے سلیکٹ ہوں گے ان کو 500,000 تک کا اسکالرشپ ایگزام کورس سکھایا جائے گا. تو جب میں نے تھوڑے بچوں کو بھی اس میں انرولمنٹ کیا, تو اس میں میری آج گرو سے کر سکتا ہوں, میری بچی 301 رینک لائی ہے 22,000 بچوں میں. سو ایک ہی بچی آئی ہے آدھونی میں. انشاءاللہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ ان کی جو محنت ہے یہ اگلی سال ایسا ہی 12 یا 13 حمیرہ ادھر رینک سے آ کے یہ اسکالرشپ ایگزام میں کامیاب ہو. اس کے لیے میں ملت کمیٹی ممبرس آل ان کے لیے تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور یہ پروگرام رکھنے والوں کو بھی ہمارے خاص کر کے ہمارے لیے یہ پروگرام رکھے ہیں, اس کے لیے بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ. ہاں, یہ تو آئی اے ایس آفیسر بننا چاہتی ہے, انشاءاللہ یہ اس کا یہ ڈریم ہے. انشاءاللہ اللہ کرے اس کی یہ دل کی کامیاں پورے ہوں گی. یہ میری بیٹی ابھی اکشراشری اسکول میں پڑھ رہی ہے, 10th کلاس ابھی اپیئر اپ کمنگ ایگزام جو بھی چل رہا ہے اس میں 10th کا ایک حصہ ہے. ہاں, سو میرا پروفیشنل ہے, میں نارائن اسکول میں ابھی پریزنٹ پرنسپل کا پوسٹ ہے میرا, میں ابھی جاب کر رہا ہوں. تو میری بچی بچپن سے ہی اکشراشری اسکول میں ہی پڑھی ہے, سو ابھی 10th کلاس آنے والے ایگزام میں 10th کا امتحان بھی دے گی. انشاءاللہ میں دعا کرتا ہوں کہ یہ اسٹیٹ فسٹ رینک آئے. ہمارا پہلے تو خاجی پورہ تھا, ابھی
प्रेजेंट हम एमआईजी कॉलोनी में रहते हैं।